السلام علیکم پیارے دوستو ہمارے گاؤں میں پہنچے ہیں یہ دیکھیں اونٹ اور ہمارے بچے انجوائے کریں گے آپ ناظرین دیکھ سکتے ہیں دیکھیں السلام علیکم بھائی جان کی حال چال ہیں کیسے لگ رہے ہیں اوٹ پینڈ چا کے ٹھیک لگ رہے ہیں ٹھیک لگ رہے ہیں ماشاءاللہ انجوائے ہو رہی پھر انجوائے ہو رہی واہ بھائی واہ واہ لارچ میں آدے نے اوٹ کو نہیں آدے نہیں لارچ نہیں آدے واہ بھائی یہ میرے چاچے کے بیٹا ہے ادھر گاؤں میں آیا ہوا ہے ملنے کے لیے کیسا لگتا ہے ماحول گاؤں کا بہت اچھا واہ